یہ جواب شکوہ کے کچھ شعر ہیں جو کہ سلوشن دے رہے ہیں مسلمانوں کو. جیسے شکوہ ہے وہ پرابلم اسٹیٹمنٹ ہے, ڈاؤن فال آف مسلمس. جواب شکوہ ریزنس آف دا ڈاؤن فال آف مسلمس. پھر آخری میں کچھ جو شعر کہے ہیں وہ انہوں نے سلوشن دیا ہے اقبال نے. تو جیسے یہ سلوشن ہے کہ مثل بو قید ہے غنچے میں پریشان ہو جا, رخت بردوشت ہوائے چمنستان ہو جا. یعنی مثل بو یعنی تمہاری جو خوشبو ہے غنچے میں پھول میں پریشان ہو جا, پھیل جا, جو تمہاری جو پوٹینشیل ہے, جو صلاحیتیں ہیں جو کہ اندر بند ہیں ان کو ڈیولپ کر. رخت بردوشت ہوائے چمنستان ہو جا, اپنا سامان کندھے پہ باندھ کے اسٹرگل کے لیے نکل جا. ہے تنگ مایا تو ذرے سے بیاباں ہو جا, تو ذرہ ہے تو بہت ہی کمزور ہے لیکن بیاباں ہو جا, تو اس میں تیرے اندر اتنی صلاحیت ہے کہ تو پھیل سکتا ہے. نغمہ موت سے ہنگامہ طوفان ہو جا.